خبر یہ ہے کہ افغان طالبان کا امن مذاکرات کی جانب ایک اور قدم۔ ملا عبد الغنی برادر کی سربراہی میں طالبان وفد کی تہران میں ایرانی وزیر خارجہ سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں افغانستان میں قیام امن اور استحکام سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ عبد الغنی برادر کی سربراہی میں طالبان وفد ایران پہنچ گیا۔ افغان طالبان وفد نے ایرانی وزیر خارجہ سے ملاقات کی۔ ملاقات میں افغانستان میں قیام امن پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان انٹرا افغان مذاکرات پر تہران کی سہولت کاری کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی۔ طالبان ترجمان سہیل شاہین نے ملاقات پر بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ ایران نے افغان عوام کے ساتھ قریبی تعلقات برقرار رکھنے کی خواہش کا اظہار کیا اور افغان مہاجرین کے مسائل حل کرنے کا بھی وعدہ کیا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف نے افغانستان کی حکومت اور مختلف سیاسی جماعتوں کے درمیان مذاکرات کی حمایت کی۔ طالبان کے وفد کی ایران آمد اور وزیر خارجہ جواد ظریف سے ملاقات ایسے موقع پر ہوئی ہے جب افغانستان میں قیام امن کے لیے امریکہ اور طالبان کے درمیان مذاکرات تعطل کا شکار ہیں۔ مذاکرات کی معطلی کے بعد افغانستان میں دہشت گردوں کے خلاف کارروائیوں میں اضافہ کر دیا ہے۔